میں برقی صاحب کی طرف بڑھتا ہوں اور ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنا کلام عطا کریں. جی جی ارشاد. جو میرے پیش نظر پردہ نشین رہتا ہے گلبدن جدہن ماجبی رہتا ہے ماشاء اللہ. جو میرے پیش نظر پردہ نشین رہتا ہے گلبدن جدہن ماجبی رہتا ہے کرتا ہوں میں جب عرض تمنا اکثر اس سے کرتا ہوں میں جب عرض تمنا اکثر جانے کس بات پہ وہ جی بجبی رہتا ہے جانے کس بات پہ وہ جی بجبی رہتا ہے کس طرح میری شب ہجر گزرتی ہوگی کس طرح میری شب ہجر گزرتی ہوگی اس کو اس بات کا احساس نہیں رہتا ہے. آپ کلام تو اتنا اچھا پڑھ رہے ہیں, جو کلام پڑھ رہے ہیں مسکرا دیجیے, مسکرانے والا ہے. چین بن دیکھے مجھے جس کو نہیں ہوتا ہے رہتا ہے اس کا رہتا ہے سدا عرش مولہ پہ دماغ فرش پر رہتے ہوئے عرش نشین رہتا ہے جانے شوق میں میں ڈھونڈ رہا ہوں جس کو مستقل ایک جگہ پر وہ نہیں رہتا ہے جلوہ گہے ناز سے باہر آتا کیوں نہیں جلوہ گہے ناز سے باہر آتا خانے دل میں جو کہتا ہے مکی رہتا ہے چند روزہ ہے ہر ایک شخص کا یہ حسن شباب عمر بھر کون جوان اور ہنسی رہتا ہے دے گا ایک روز ترے دل پہ وہ میرے دستک مجھ کو اس بات کا ہر وقت یقین رہتا ہے کیوں نہیں چین سے جینے نہیں دیتا مجھ کو مجھ سے کہتا ہے ہمیشہ جو یہی رہتا ہے آن لائن ہے یہاں موج سمند برتی میر کی دلی پہ جو گوشہ نشین رہتا ہے